जोरदार तालियां बजाएंगे एक रिश्ते के लिए। इसी तरह से आप माँ का काम कोई नहीं भूल सकता, लेकिन जो भूल जाते हैं उनके लिए आज के दिन मौका है कि वो इसको याद करें। उसकी गुर्बत, उसकी जहालत की तरफ इशारा है। यानी कि ये कहना या इस कहने की, इस कॉल के कहने की जरूरत का पड़ जाना इस बात की तरफ इशारा है कि कहीं ना कहीं इन सारी बातों में प्रॉब्लम है। सो मैं समझता हूं कि ये नेचुरल, ये फितरती तौर पर हमारी ज़ात का हिस्सा होनी चाहिए चीज़ है। और बाइबल मुकद्दस में अभी जिक्र हो रहा था उस हुक्म की तरफ मूसा को दिया कि तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना। वहाँ पर किसी भी तरह से इस बात का जिक्र नहीं है कि वो अच्छे होंगे फिर तूने उनकी इज्जत करनी है, या तेरे लिए कुछ छोड़ के जाएंगे तो तूने उनकी इज्जत करनी है, तेरे लिए कुछ बना जाएंगे तो तूने उनकी इज्जत करनी है। सादा बात यह है कि तेरे ऊपर यह लाजिम है कि तू अपने बाप की और अपनी माँ की इज्जत करे। और जो वहाँ पर लफ्ज़ इज्जत है उसका तर्जमा ये भी किया जा सकता है कि तू उनको, उनका डर मानना और उनको, उनकी सिताइश करना, उनकी खिदमत की तारीफ करना, उनके किरदार की तारीफ करना। क्योंकि जो लफ्ज़ खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल होता है वही लफ्ज़ वहाँ पर माँ बाप की इज्जत के लिए इस्तेमाल हुआ है। सो इसलिए ना सिर्फ आज तो खैर एक दिन के तौर पर मनाया जाए, लेकिन रेगुलर अपनी लाइफ में भी इस बात को अपनाएं। हालेलुया। सो आज एक ऐसी माँ के बारे में मैं अगले 10 मिनट आपके साथ बात करूँगा जिसका सिर्फ नाम दर्ज है और थोड़ी सी बात उसकी खिदमत की तरफ भी की गई है, लेकिन कोई ज़्यादा नहीं, लेकिन बहुत मुख्तसर लफ्ज़ों में। और पौलुस अपने पासबानी ख़त में जो उसने तीमुथियुस को लिखा, दूसरा तीमुथियुस का ख़त है, उसका पहला बाब और उसकी आयत नंबर 5 और 6 आपके लिए तलावत करूँगा। लिखा है, और मुझे तेरा बेरिया ईमान, ऐसा ईमान जिसमें रियाकारी शामिल नहीं है, ऐसा ईमान जिसमें मिलावट शामिल नहीं है, ऐसा ईमान जिसमें दोगलापन शामिल नहीं है। बेरिया ईमान याद दिलाया गया है जो पहले तेरी नानी लॉइस, तीमुथियुस की नानी का नाम क्या है? अगर कोई सवाल पूछ ले तीमुथियुस की नानी का नाम क्या है, बाइबल के तीमुथियुस की बात कर रहा हूं, राइट, लॉइस। और तेरी मां यूनिके रखती थी, और मुझे यकीन है कि तू भी रखता है। इसी सबब से मैं तुझे याद दिलाता हूं कि तू खुदा की उस
नेमत को चमका दे जो मेरे हाथ रखने के बायस तुझे हासिल हुई है। आमीन, हालेलुया। सो तिमोथियुस जो है ये एक नौजवान शख्स है और इसे कलीसियाई तौर पर बड़े मसाइल का सामना है, क्योंकि ये नौजवान है तो जो उम्र में बड़े हैं वो इसकी बात मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उन्हें लगता है कि हम उम्र में बड़े हैं, हमें तजुर्बा ज़्यादा है, हमें समझ ज़्यादा है। लेकिन शायद वो इस बात को भूल रहे थे कि तुम्हारा तजुर्बा खुदा की मर्ज़ी के आगे या उस शख्स के आगे जिसे खुदा ने पॉइंट किया है ज़ीरो है। तुम्हारी समझ अगर वो खुदा के काम को फायदा नहीं दे रही तो वो ज़ीरो है। अगर तुम्हारा तजुर्बा खुदा के काम को फायदा नहीं दे रहा तो वो ज़ीरो है। अगर वो लोगों की शिफा का बाइस नहीं बन रहा तो वो फेल्ड है, वो नाकाम है। अगर हम या हमारी जिंदगी या हमारी बातें दूसरों को तोड़ने का सबब है, दूसरों के साथ मुश्किलात बनाने का सबब है, उसी की गलत गवाही पैदा करने का सबब है, तो कहीं ना कहीं यह नाकामी की तरफ इशारा है। सो तिमोथियुस को पहली मुश्किल तो यह है कि बुजुर्ग उसकी बातें मानने के लिए तैयार नहीं है। सेकंड जो उसके सामने मुश्किल है वो है गलत तालीमात, जो कि आज भी बड़ी तेजी के साथ फैल रही हैं, फैलती रही हैं और फैल रही हैं। गलत तालीमात के अंदर कलाम की गलत तशरीह भी शामिल है और गलत तशरीह से ही असल में गलत तालीमात जन्म लेती हैं। आज पाकिस्तानी चर्च की जो हालत है ये इंतहाई नाजुक है। नाजुक इसलिए है कि नासमझ लोग, ऐसे लोग जो मसीह का तजुर्बा बिल्कुल भी नहीं रखते, कलाम की बिल्कुल भी समझ नहीं रखते और साथ ही साथ खिदमत के असूलों से, खिदमत की जो तजर्बे हैं, खिदमत की जो बातें हैं उनसे ना वाकिफ हैं, वो खिदमत में आ रहे हैं और लोग की मुश्किल ये है कि वो उन्हें वेलकम कह रहे हैं। ऐसे लोग कलीसिया को बनाने का काम नहीं कर रहे, वो कलीसिया को तामीर करने का काम नहीं कर रहे। हर दुआ करने वाला खुदा का काम नहीं कर रहा। हर किसके हाथ में अगर बाइबल है तो वो खुदा का काम नहीं करने वाला। बाइबल में पता है क्या लिखा है? शयातीन भी ईमान रखते हैं। इब्लीस, अगर आप यीशु मसीह की आजमाइश को पढ़ें तो वहां पर इब्लीस कलाम बोलता नजर आता है। तेरी बाबत लिखा है कि खुदा फरिश्तों को हुक्म करेगा कि वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे। 91 ज़बूर बोल रहा है। इसलिए मोहतात रहिए, खबरदार रहिए, इस बात से आगाह रहिए। आज कलीसिया खतरे में है और इसकी वजह क्या है कि पासबान ऐसे कलीसिया में आ गए हैं जिन्हें खुद कुछ पता नहीं है। तो तिमोथियुस भी ऐसे हालात से घिरा हुआ था जहां पर यह मुश्किलात थी। तकसीम चर्च के अंदर आ चुकी थी, मिलावट आ चुकी थी, मसीह की जो हकीकी खुशखबरी है उसमें मिलावट आ चुकी थी। पौल फिर उसका उस्ताद होते हुए, पौलुस तिमोथियुस का रूहानी बाप और उस्ताद होते हुए उसे नसीहत करता है, हौसला देता है और ये कलाम उसे फिर लिखता है। और हौसला फजाई में एक चीज वो ये कर रहा है कि उसके ईमान की जो जड़ें हैं वो उनका जिक्र कर रहा है। और उसके ईमान की जड़ें उसकी नानी से जाकर मिलती हैं। उसकी नानी ने अपना ईमान अपनी बेटी जिसका नाम यूनिके है उसे दिया और फिर यूनिके ने वो माहौल जिसका जिक्र अभी पास्टर सरी भी कर रहे थे तिमोथियुस को दिया, जिससे वो ईमानदार होने के साथ साथ
اپنی اس خدمت میں بھی کام کر رہا ہے جس کے لیے خدا نے اسے بلایا ہے۔ یونیکے کی 3 چیزیں میں یہاں آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں۔ ماں ہوتے ہوئے اس نے تیموتھیوس کے لیے کیا کیا ہے یا تیموتھیوس کو کیا دیا ہے؟ سمپل بات، اس نے ایمان دیا ہے، اور ایمان سے مراد کیا ہے؟ یہوہ کو ایک خدا ماننا، اور اسی کو اپنی ساری برکتوں کے لیے، اسی کو زندگی کی ساری نعمتوں کے لیے، خداوند کو اپنا آقا ماننا، اس کو ذریعہ ماننا، اور ان سب سے بڑھ کر مشکل حالات کے اندر کیسے کھڑے رہنا ہے، کیسے اپنے ایمان پر ڈٹے رہنا ہے، چاہے ہوائیں مخالفی کیوں نہ ہو، کیسے اپنے ایمان کے جہاز کو آگے بڑھاتے رہنا ہے۔ یہ کچھ یونیکے نے تیموتھیوس کو دیا ہے۔ پہلی بات، تیموتھیوس کو ایک ایسا ایمان دیا ہے جس نے حالات کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا۔ یونیکے کا ایمان ایسا ایمان ہمیں دکھائی دیتا ہے جو حالات کے ساتھ بدلتا نہیں ہے، انکمپرومائزڈ فیتھ۔ وہ کیوں اس کے ماں کے ایمان کا ذکر کرتا ہے؟ کیونکہ وہ ثابت قدم رہی۔ حالات بدلے لیکن ایمان نہیں بدلا، مشکلات آئی لیکن ایمان میں درار نہیں آئی، ایمان کمزور نہیں پڑا۔ خدا پر اس کی جو نظریں لگی تھی شاید وہ اس سے کبھی ہٹی نہ۔ اس لیے پولس اس کی ماں کے ایمان کا ذکر کر رہا ہے۔ اگر آج مائیں ایسے ایمان کو اپنی زندگی میں نہیں رکھتی، بلکہ ایسا ایمان جو سمجھوتا کر لیتا ہے، رائٹ، جن طرح کے لوگوں میں گئے ویسے بن گئے، یہ کمپرومائزڈ فیتھ ہے۔ یعنی کہ ایسا ایمان جو وقت کے ساتھ بدل جائے، حالات کے ساتھ بدل جائے، لوگوں کے حساب سے بدل جائے، رائٹ۔ اگر ہمارا ایمان بے ریا ہے تو یہ وقت کے ساتھ بدل نہیں سکتا، مشکلات اسے ہلا نہیں سکتے، اس کی بنیادیں اس قدر گہری ہوتی ہیں، اس کی جڑیں اس قدر مضبوط ہوتی ہیں کہ انہیں ہلا نہیں سکتے حالات کے طوفان۔ اور یہ کوئی عام وقت نہیں چل رہا تھا، بہت زیادہ مشکلات تھی مسیحیوں کے لیے۔ دوسری بات جو یونیک ہے، اس کا ایمان وفا والا ایمان ہے۔ جب حالات کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا جاتا تب ہی وفاداری پیدا ہوتی ہے۔ اگر سمجھوتا ہو گیا تو وفاداری کس بات کی؟ کیونکہ ہم نے اگر حالات کی وجہ سے طرح طرح کی تعلیمات جب جنم لیتی ہے، یا طرح طرح کے خیالات جب خدا کے کلام کے منافی سر اٹھاتے ہیں، اگر ہم ان کو ساتھ لے کر یا ان کے ساتھ سمجھوتا کر کے چلیں تو پھر ہماری وفاداری بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ وفاداری کی یہ ڈیمانڈ ہے، وفاداری کا یہ تقاضا ہے کہ ہم کمپرومائز نہ کریں، سمجھوتا نہ کریں، جو ٹھیک ہے اسے ٹھیک مانتے رہیں، چاہے پھر سارے اسے غلط کیوں نہ مانتے ہو۔ جب آپ کی اور میری روح میں یہ مکاشفہ ہوگا کہ کیا ٹھیک ہے تو پھر ہم لوگوں کے مطابق نہیں، پھر ہم کلام کے مطابق چلنا سیکھیں گے، اور اسی سے ہمارا ایسا ایمان جنم لے گا جو سمجھوتا نہیں کرتا، اور یہی حالت ہماری وفا کو مسیح کے ساتھ ثابت کرے گی۔ آمین۔ میں کل ایک شخص سے ملا، نوجوان سے، تو اس نے بتایا کہ میں نے خدا کے کام کے لیے کچھ پیسے نکالے، مشکل آ گئی، میں نے لگا لیے، میں اس دن کا بڑا پریشان ہوں، ڈر رہا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے تو نے غلط کیا، لیکن میں تجھے ایک بات بتانا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ خدا کی عزت ڈر سے نہیں کرنی، محبت سے کرنی ہے۔ خدا کی عزت کیسے کرنی ہے؟ محبت سے۔ خدا کو اس بات سے زیادہ خوشی ہے کہ آپ اس کی محبت میں چیزیں کریں، آپ اس کی محبت میں کام کریں۔
آپ اس کی محبت میں آ کر خدمت کو ٹائم دیں, آپ اس کی محبت میں آ کر اپنا روپیہ پیسہ اسے دیں. اس ڈر سے نہ دیں کہ اگر نہ دواں گے نقصان ہو جائے گا, نہ دواں گے فلانا کام ہو جائے گا, نہ دواں گے. یہ ساری چیزیں ہیں, لیکن اس بات سے بالا تر ہو کر, محبت میں آ کر, ڈر سے محبت کا جو لیول ہے یہ بہت اونچا ہے. جب چیزیں محبت میں ہوتی ہیں تو وہاں پر کیا لکھا ہے؟ کامل محبت کیا کرتی ہے؟ خوف کو ختم کر دیتی ہے. سو اس لیے ہمارا ایمان لائل ہونا چاہیے. آج ماؤں سے سوال ہے وہ کس قسم کا ایمان اپنے بچوں کو دے رہی ہیں. اسی طرح سے باپ سے بھی سوال ہے کہ وہ کس طرح کا ایمان اپنے بچوں کو دے رہے ہیں. چغلی کرنے والا, دوسروں سے ہمیشہ حسد کرنے والا, دوسروں کی ہمیشہ برائی کرنے والا, دوسروں کی ہمیشہ مخالفت کرنے والا, اپنے آپ کو صحیح سمجھنے والا اور دوسروں کو ہمیشہ غلط کرنے والا, سمجھنے والا. میں اور آپ اس بات سے واقف ہیں اور ہم اس بات کے گواہ بھی ہیں, جس ماں باپ نے اس طرح کا رویہ بچوں کے ساتھ رکھا ہے, ان کے بچوں نے بعد میں ان کے ساتھ وہی کیا ہے جو انہوں نے لوگوں کے ساتھ کیا ہے. آپ کیا بیج بو رہے ہیں؟ آپ کیا اپنے مستقبل کے لیے قائم کر رہے ہیں؟ آپ کس طرح کی گواہی پیچھے چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں؟ یونیکے کی گواہی تو بائبل میں درج کر دی گئی ہے کہ اس نے تیموتھیوس کو بے ریا ایمان دیا ہے. تیسری اور آخری بات, یونیکے کا ایمان منتقل ہونے والا ایمان تھا. ٹرانزیشنل فیتھ. اس کا مطلب ہے, ٹرانزیشن کا مطلب ہے کہ کسی چیز, جب کوئی ایک چیز کسی دوسرے کے پاس آ جائے, جیسے کہ جگہ جب خریدی جاتی ہے اس کی رجسٹری کیا کی جاتی ہے؟ انتقال کی جاتی ہے, رائٹ. ایک شخص سے دوسرے شخص کے نام میں انتقال کر دی جاتی ہے, منتقل کر دی جاتی ہے. یونیکے کے ایمان کی تعریف یوں ہی نہیں ہو رہی. اس نے وہ ایمان اپنے بچے میں منتقل کیا اپنے کردار کی وجہ سے, اپنی پرورش کی وجہ سے. ہاللویا. آپ کیا منتقل کر رہے ہیں؟ آج سوچ لے کر جائیں, میں اپنے بچوں میں کیا منتقل کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں؟ میں اپنے دیکھنے والوں میں کیا منتقل کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں؟ یہ آج ہمارے لیے سوال ہے. غلط باتیں بھی منتقل ہوتی ہیں اور درست باتیں بھی منتقل ہوتی ہیں. آپ یہ نہ سوچیے آپ غلط کرتے رہیں گے تو بچے اتنے سیانے نہ سمجھیں. اگر آپ اتنے سیانے نہیں ہیں تو آپ کے بچے کیسے سیانے ہو سکتے ہیں کہ غلط باتوں کو اپنی زندگی میں نہ آنے دیں؟ اس لیے وہ باتیں جو خدا سے تعلق رکھتی ہیں ان کا ذکر کریں. کسی کے بارے میں بات کرنے سے اچھا ہے آپ کلام کا ذکر کریں. کلام کے اوپر کوئی نہ کوئی بحث کھول کے بیٹھ جائیں. آپ کے اور میرے گھر میں ہر طرح کی باتیں ہوتی ہیں سوائے کلام کے. ہم ہر طرح کے لوگوں کے بارے میں بات کرتے ہیں جن سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے سوائے کلام کے, سوائے پرستش کے. چھوڑ دیں ایسا رویہ, ایسی سوچ کو جانے دیں, ایسی عادتوں کو جانے دیں, ایسے رویے کو جانے دیں جس سے خدا کا کام بڑھ نہیں رہا بلکہ کم ہو رہا ہے. آئیں اپنی آنکھیں بند کریں.